बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा। भाई ये मुझे और आपको शायद बेवकूफ़ समझते हैं। हमें पूरे 10 दिन जेल मैनुअल समझाते रहे कि जी जेल मैनुअल में नहीं है कि इमरान खान साहब को किसी छुट्टी के दिन मुलाकात कराई जा सके, उनकी हफ्ते के रोज़ मुलाकात कराई जा सके। जेल जेल मैनुअल में नहीं है कि इमरान खान साहब को ऐसी जगह पे मुलाकात उनकी मुज़ाकराती की टीम के साथ कराई जा सके जहाँ किसी किस्म के रिकॉर्डिंग बग्स ना लगे हों। जेल मैनुअल में नहीं। और सर हालत ये है कि मुलाकात का दिन जेल में मंगल और जुमरात का फिक्स है, और अब इमरान खान साहब की इस वक्त मुलाकात हो रही है। इतवार के दिन ये मुलाकात नहायत गैर मामूली और है, और उनकी मुज़ाकराती टीम 10 दिन के बाद ये मुलाकात कर रही है। कहीं ना कहीं हुकूमत को ये पैगाम पहुंचा पर थक गए, देख लिया, 10 दिन देख लिया कि आपके बस में कुछ नहीं है, अब हमारी बारी है। हम खुलवा सकते हैं जेल को, वो भी इतवार के रोज, वो भी छुट्टी के रोज, हमारी मर्जी। तमाम बेबसी कहना सकते। मैसेजेस पास हुए, अभी तक ये किसी ने नहीं बताया, अभी तक ये किसी ने नहीं बताया कि हामिद रजा साहब को किसने कॉल करके बताई है कि इमरान खान साहब से आज मुलाकात है उनकी मुज़ाकराती टीम के। इतवार के दिन अडियाला जेल क्यों खुल रहा है, ये किसी ने नहीं बताया। बहरहाल अडियाला को मुज़ाकराती टीम के लिए खोल दिया गया जी, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं। और पहले पूरा सिस्टम बेबस करके दिखाया गया, हुकूमत को मुकम्मल बेबस बताया गया। मुज़ाकराती टीम जो हुकूमती मुज़ाकराती इत्तेहादी टीम थी, वो मुकम्मल बेहाल बेख्तियार जब मुकम्मल तौर पर नजर आई। कोई कहता था कि स्पीकर मुलाकात करवाएंगे, स्पीकर कहता था मेरा काम मुलाकात का नहीं है, ये हुकूमत की मुज़ाकराती टीम कराएगी। हुकूमती मुज़ाकराती टीम कहती है ये हमारा काम नहीं है, ये वजारत दाखिला का काम है। और फिर मजबूरियाँ और ये तमाम चीज़ें तो आपके और मेरे सामने थी। बहरहाल अब एयाज सादिक साहब ने भी सुबह स्टेटमेंट दी और एक बार फिर कहा कि भाई, उनका बयान है कि हुकूमत और इत्तेहादी फैसला कर ले कि मुलाकात हो सकती है या नहीं हो सकती, मैंने कोई मुलाकात नहीं करानी। जिसके बाद ये बात समझ में आई। और अब जो जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ, अली अमीन गंडापुर साहब की इमरान खान साहब से वन ऑन वन मुलाकात इस वक्त हो रही है। उसके बाद ये मुज़ाकराती टीम जो है इमरान खान साहब की, इनकी मुलाकात होगी लामा राजा नासिर अब्बास साहब, साहबजादा हामिद रजा साहब, असद कैसर, सलमान अकरम राजा साहब, ये तमाम और वो तमाम अफराद जो शहर से बाहर थे, उन तमाम को मुतला किया गया है। किसकी जानिब से, ये किसी को नहीं पता। हाँ, अब थोड़ी देर बाद अगर बता दें तो इट्स एन अदर थिंग। तो बहरहाल जब सब कुछ एक्सपोज हो गया, जब सब कुछ बेबसी के आंसर के अंदर आ गया, तो तब जाके पता चला है कि क्या है। पता नहीं, मुझे नहीं पता कि हुकूमत को भी किसी ने बताया या नहीं बताया। और मेरे पास ये खबर है कि अब कोई 2:30-3 बजे के करीब हुकूमती मुज़ाकराती टीम जो है ना, वो भी इस सिलसिले में कोई फैसला करेगी, वो कुछ बताएगी कि करना क्या है। और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि शायद आज रात को, या आज रात को नहीं तो कल, ये मुज़ाकराती टीम बैठेगी। बहरहाल हामिद रजा साहब ने भी कंफर्म कर दिया, फवाद चौधरी साहब भी इसको बड़ी तहरीर का कह रहे हैं कि बहुत ज़बरदस्त हो गया जी, ये हो गया। लेकिन 10 दिन ज़ाया हो गया, 2 तारीख से 12 तारीख हो गई है। लेकिन अगेन फिर बोल रहा हूँ, पाकिस्तान में कोई चीज़ बगैर टाइमिंग के नहीं होती है। उस मौके पर जब एक दिन पहले, यानी कल, 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला महफूज है, और कल उसका फैसला सुनाया जाना है। और कल से ही इस्लामाबाद के जो रिपोर्टर्स और बड़े मुतल्लिका लोग हैं ना, उन्होंने शर्तें लगाना शुरू कर दी कि इमरान खान साहब को 10 साल, कोई कहता नहीं 14 साल सजा होनी है 190 मिलियन पाउंड केस पे। पहले तो 2 दिन पहले तक ये कहा जाता था ना हमेशा के, नहीं नहीं फैसला महफूज होगा, जज साहब नहीं सुनाएंगे, वो भी बात पूरी हो जाती थी। अब ये शर्तें लगी हुई हैं इस वक्त। और अब ये देखने के एक दिन पहले ये मुज़ाकराती टीम की मुलाकात इमरान खान साहब से करवाई गई है। और कल जो नैब कोर्ट है, उसने 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाना। यही नहीं, कल लाहौर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस जस्टिस आलिया नीलम साहिबा की सरबराह में 2 रुकनी जो बेंच है, वो 9 मई के जो बाकी के 8 मुकदमात हैं, उस पर एतराज़ात समेत इमरान खान साहब की जमानतों के केस में सुन के। तो डेफिनेटली हर लिहाज से बहुत अहम ये आज की पेशरफ्त है, और बड़ा मैटर करेगा। कल शाम तक पिक्चर्स बहुत हद तक क्लियर हो जाएंगी। जैज़ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह चुकी है कि इमरान खान साहब की सज़ाएँ, अगर 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान साहब को सज़ा भी हो जाए, तो कम अज़ कम मुज़ाकराती अमल मुतासर नहीं होगा। हाँ, हुकूमत ये ज़रूर समझती है कि इमरान खान के ट्वीट से मुज़ाकराती अमल मुतासर हो सकता है, और उनका कलेजा देखें, वो कहते हैं इमरान खान साहब को सज़ा भी दे दो तो मुज़ाकराती अमल मुतासर नहीं होगा। कैसी बात है, एक ट्वीट से इनकी जान बनती है, और इधर इमरान खान साहब को 14 साल सजा सुना भी दिया, तो वो कहते हैं को मुझे कोई इशू नहीं है, मैं आखिरी बंदा हूँगा जिसने बाहर निकलना है। आप जरा चेक कर लें, लेवल चेक कर लें टेम्परामेंट्स का। तो यहाँ ये वाली पोजीशन। लेकिन उस दौरान कुछ और अहम पेशरफ में, जिसमें मोहम्मद अली दुरानी साहब,
یہ عمران خان سے پچھلے دنوں ملاقات بھی کر کے آئے، بیرسٹر صاحب صاحب یہ بھی عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے آئے، اور ان دونوں کو اتحادی یعنی اپوزیشن اتحاد کو مضبوط کرنے کے لیے ان دونوں کو ٹارگٹ دیا گیا تھا۔ لاہور میں ان دونوں کی ملاقات ہوئی ہے پیر صاحب پگارو صاحب سے، جو الیکشن 2018 میں عمران خان صاحب کے اتحادی بھی تھے، اور پیر صاحب پگارا سے ملاقات ہوئی ہے، اور عمران خان صاحب کا انہوں نے پیغام بھی پہنچایا ہے۔ محمد علی دورانی صاحب اور بیرسٹر صاحب صاحب یہ اپوزیشن الائنس بنانے پہ اس وقت کام کر رہے ہیں۔ تو ایک اہم ترین ملاقات ہے، میں نے کہا اس موقع پر اس ملاقات کو اگر اگنور کر دیا جائے تو قطعاً غیر مناسب ہوگا۔ دوسرا ایک خبر ذرائع کے ذریعے آئی ہے کہ عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے عمر ایوب صاحب کو، آج بھی مزید عمر ایوب صاحب کو بتائیں گے، ڈیفینیٹلی وہ اس کے اندر شامل ہیں اس مذاکراتی ٹیم کے اندر۔ انہوں نے کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب، جن کی مدت ملازمت 26 جنوری کو ختم ہو رہی ہے، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے ان کی مدت ملازمت میں توسیع اس وجہ سے ہو سکتی ہے کہ جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر نہیں آئے گا، نیا کوئی اسٹیبلشمنٹ کا پنٹر نہیں آئے گا، تب تک وہ اپنی مدت ملازمت کو کنٹینیو رکھ سکتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے عمر ایوب صاحب کو ایز اے اپوزیشن لیڈر یہ ہدایت کی ہے کہ آپ نے فوراً سے پہلے وزیر اعظم کو خط لکھنا ہے، شہباز شریف صاحب کو، کیونکہ کنسنسس ہے نا، وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر مل کر چیف الیکشن کمیشنر کا تعین کریں گے۔ تو یہاں عمران خان صاحب نے ہدایت کر دی کہ 27 جنوری نہ ہو، 26 جنوری سے پہلے یہ فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ تو اب دیکھیں اس پہ کتنی تیزی سے کام شروع ہوتا ہے، یہاں یہ چیزیں ہیں۔ دوسرا ایک بی بی سی کی رپورٹ ہے، میں نے کہا وہ میں آپ کو اس سے پہلے آگاہ کر دوں۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق نا انہوں نے مریم نواز صاحبہ پہ لکھا ہے اور ان کا کمپیریزن کیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے۔ وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز صاحب آج کل مختلف یونیورسٹیز وغیرہ کا دورہ کر رہے ہیں نا، جس میں سرگودا یونیورسٹی ہوگی، بہت دن یونیورسٹی ہوگی، اس کے علاوہ دیگر بچیوں کے کچھ پروگرامز ہوتے ہیں، اور ایون وہ جو دی رانی جے ایس پروگرام ہے اس کے اندر بھی، تو وہ باقاعدہ بچوں کو یہ بتا رہی ہوتی ہیں کہ آپ نے نا کسی کے بہکاوے میں نہیں آنا، آپ سے پہلے والے جو بچے تھے نا وہ بہکاوے میں آ گئے اور پھر وہ اس وقت جیل میں ہیں، اور تم سے پہلے والے بچے، اور اس طرح کے بیانات دیتی ہیں کہ وہی وہ آپ کو گمراہ کرے گا، عمران خان صاحب کا نام لیے بغیر یا پی ٹی کا نام لیے بغیر وہ کرتے ہیں۔ تو بی بی سی کہتے ہیں وہ اس طرح کے بیانات کیوں دے رہی ہیں مریم نواز صاحبہ، وہ کیوں کر رہی ہیں ایسی بچوں سے باتیں؟ مریم نواز صاحبہ اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے کو دہرا رہی ہیں، اور انہوں نے اس کا باقاعدہ کمپیریزن کیا، انہوں نے کہا جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب بغیر نام لیے ان تمام چیزوں کا ذکر بھی کر رہے ہیں، ایک خاص سیاسی جماعت کو بھی بتا رہے ہیں، نوجوانوں کو بھی بیان کر رہے ہیں، سیم اسی طریقے سے مریم نواز صاحبہ آج کل نوجوانوں سے یہ والی گفتگو کرتے ہوئے ہر جگہ ہر اجتماع پہ نظر آ رہی ہے۔ تو شاید ان کا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت پیج ایک ہے، اس وقت ورک ایک ہی چل رہا ہے، یکجان دو قالب صرف شہباز شریف صاحب نہیں، مریم نواز صاحب ابھی اسی پوزیشن پر ہیں۔ تو بہرحال بی بی سی نے لکھا تو میں نے کہا اس رپورٹ کو میں آپ کے سامنے ضرور شیئر کروں، اس کے مندرجات جو اہم ترین تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے۔ دیگر کچھ چیزوں میں اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، چھٹی کا دن ہے تو اس میں شیر افضل مروت صاحب نے مزید کٹے کھول دیے، تو عمران ریاض خان صاحب کو انہوں نے کیا، تو آج انہوں نے دیگر کچھ اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کولیگز ہیں، لیکن کچھ کے متعلق صحیح بھی کہا لیکن کچھ سے متعلق انہوں نے آج پھر کچھ بات کھولی ہے۔ جی شیر افضل مروت صاحب نے، شیر افضل مروت صاحب کیا کہتے ہیں، انہوں نے دیگر یوٹیوبرز وغیرہ کے حوالے سے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا یہ جو دیگر یوٹیوبرز ہیں نا، جس میں شیر افضل مروت صاحب کا کہنا تھا کہ شہباز گل، عادل راجہ اور کچھ دیگر ڈالر خور میرے اور علی امین گنڈاپور کے خلاف سازشوں میں ملوث ہیں، یہ لوگ ہمیں بدنام کرنا چاہتے ہیں، بحیثیت پختون میں ان کو بھرپور جواب دوں گا، لیکن مجھے ان کی اب اپنے پٹھانوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، اب سوشل میڈیا پر میرے ساتھ اس جنگ میں شامل ہوں اور ان کو جواب دیں، کیونکہ یہ ہمیں اور ہماری تمام قبیلوں کو گالیاں دے رہے ہیں، اب یہ ڈالر خور ہمارے آباء و اجداد تک آ گئے ہیں۔ تو شیر افضل مروت صاحب پھر دوسری پوزیشن پہ آ گئے، اور وہ پھر کارڈ کوڈ کھیلنے والی باتیں، ہم نے کبھی اس کو سپورٹ ویسے بھی نہیں کیا اور ابھی بھی نہیں کریں گے، لیکن بہرحال شیر افضل مروت صاحب نے تمام کٹے کھول دیا۔ حالانکہ میں نے جو سنا تھا، شہباز گل صاحب نے صرف یہ کہا تھا میرے کولیگ ہے کہ میں اس کو مشورہ دوں گا کہ ذرا تھوڑا ہاتھ اولا رکھے، اتنی جلدی قیادت کے متعلق بات نہ کیا کریں، انہوں نے تو خیر ان کو مشورہ ضرور دیا تھا۔ ادھر خبر ہے یہ میں تو کسی فلائی ریاست کے اندر ان تمام باتوں کو سپورٹ کرتا ہوں، لیکن بہرحال خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب نے نا ایک بڑا زبردست کام کیا ہے۔ انہوں نے خاندان کے سربراہ کے انتقال پر
یعنی چاہے وہ بخار سے ہو یا شہید ہو یا کچھ بھی ہو نا، یعنی عام حالات میں بھی ہو، مالی امداد کا اعلان کیا۔ 60 سال سے کم عمر جو خاندان کا سربراہ انتقال کر گیا نا، جس کی عمر 60 سال سے کم ہو، یعنی اس کے بچے وغیرہ چھوٹے ہو گئے، تو ان کو 10 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیا پورے خیبر پختونخوا میں۔ کوئی بھی شخص خاندان کا سربراہ ہو اور 60 سال سے کم عمر کا ہو، تو اس کو 10 لاکھ روپے اس کو دیا جائے گا اس کے نان نف کے لیے، فیملی کے لیے۔ اور 60 سال سے زائد عمر کے ہو، یعنی اس کے بچے کم از کم بڑے ہو چکے ہوں گے، تو اس کے انتقال پر اہل خانہ کو 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ اور یہ بڑا ہی بہت ہی بڑا اسٹیپ ہے، بہت ہی بڑا اسٹیپ ہے، یعنی مرنے والے کو مرنے سے پہلے ہی یقین ہو کہ ہاں میری فیملی کا کوئی والی وارث ہے۔ دس از گڈ اسٹیپ، ویری گڈ، امپریسو۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔